السلام علیکم. یہ 3 فٹ کا ہے, دیکھو لوہے کی پلیٹ ہے, موٹر بھی بڑی ہے, ٹرے والا ہے یہ. یہ تھوڑا ہائی ہے کوالٹی, اور یہ اس میں باڈی پیک ہے, یہ ٹرے والا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, دونوں میں سے جو بھی ہے مل جاتا آپ کو. ارے یہ بھی ہے بہترین ہے. اس میں آپ کو چھوٹا والا بولے تو 2 فٹ کا یہ بھی آتا, کم والا 2 کا یہ بھی ہے. دیکھیے یہ بھی قدر ہے. پھر آپ فائبر کا لے سکتے ہیں چھوٹا والا, پھر یہ بھی ہے, اور ایک 4 فٹ کا ایگزاسٹ موٹر کا بھی ہے. دیکھیے بڑا والا 4 فٹ کا بھی مل جاتا آپ. ہاں دیکھ لیجیے کون سا ہونا کیا ہے. پھر یہ 3 فٹ کا ہے, دیکھیے یہ 3500 روپے کا ہے 3 فٹ کا, اور یہ جو ہے 4000 روپے کا ہے 3 فٹ کا. چلو لوہے کی بلیڈ وغیرہ ہے, دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ 4000 روپے کے لوہے کے بلیڈ کے ہیں. وہ لیتے ہیں 2500 روپے کا اوپر کا. یہ 3000 روپے کا بھی ہے, دیکھیے آپ کے لیے. اور یہ بھی فائبر کا بھی شاندار 4500 روپے کا, بہترین باڈی وغیرہ کولر ہے, اور یہ 4 فٹ کے بھی ہے کولر, ایگزاسٹ موٹر کے ساتھ ہے, اور یہ 3000 کا بھی ہے. یہ 4 دیکھیے 3.5 کا ہے یہ. تو جلد سے جلد کال کیجیے آپ ہمارے نمبر پہ 9247237761, آپ کو گھر تک ہوم ڈلیوری مل جائیں گے انشاءاللہ. اول سٹی میں فری ہے, اول سٹی کے باہر چارج دینا پڑتا. اور یوٹیوب پہ ہمارا چینل ہے, دیکھ سکتے ہیں آپ. شادی کا سامان لائک کیجیے, شیئر کیجیے, اور گھنٹی بھی دبائیے بٹن انشاءاللہ. اور فیس بک پہ پیج بھی دیکھ سکتے ہیں آپ شادی کا سامان. ٹھیک ہے, اوکے, چلیے اللہ حافظ. اور بھی دوسرے کچھ چیزیں ہونا ہے, فائبر کے سٹاں, چینی کے سٹاں, تو ہمارے واٹس ایپ پہ آپ میسیج کر دیجیے, وہ اس کے فوٹوز وغیرہ ڈالتے ہیں. آپ کو شادی میں کو ڈنر سیٹ دینا ہے چینی کا, فائبر کا, کچھ بھی ہونا ہے تو میسیج کر دیجیے, میں انشاءاللہ آپ کے گھر تک بھیج دوں گا. ٹھیک ہے, اوکے, اللہ حافظ.